बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो को मैंने खास तौर पे इंतखाब किया और इस वीडियो का अनवान है हमारा गुजरा हुआ कल। और इस वीडियो में ना सिर्फ वो चीज़ें होंगी जो मेरे बचपन में गुजरी, शायद आपके बचपन में गुजरी हो, बल्कि मुझसे कम उम्र लोगों की बचपन की याद भी उसमें शामिल है, जिसे देखकर और सुनकर आप बचपन और जवानी की हसीन यादों में शायद खो जाएँ। तो इसलिए अपने लिए चंद मिनट निकालें और ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशा ने कभी अपने महबूब को तलकीन की थी कि बस्ती के लोग अच्छे हैं, हमदर्द हैं, पर हमारी भी सुनो। हम जहाँ गर्द, दागे दिल ना किसी को देखा न सजन, ये ज़माना नहीं था वो सजन। खैर, इससे तो बात अपने महबूब की थी, लेकिन मैं आपको एक आपका गुज़रा हुआ कल दिखाता हूँ। वो कल जो खूबसूरत यादों, मासूम शरारतों और बेफ़िक्री की ज़िंदगी का दौर था। वो कल जो अपने अंदर दिलकश और दिलरुबा यादें लिए हमारे अंदर मौजूद है। वो कल जिसमें बचपन का एक-एक लम्हा, मासूम अदाएँ, नादानियाँ, अटखेलियों में गुज़रा था। जो मौज-मस्ती का दौर था और वो चंद लम्हात, जो हमारी पूरी ज़िंदगी का साँसा है, जिसमें ना हम पर कोई ज़िम्मेदारी थी, ना हमारे लिए कोई टेंशन थी। मेरा कल गुज़रा हुआ जब वो मुझे याद आता है, दिल चाहता है अभी और इसी वक़्त किसी न किसी तरह इंसान हसीन बचपन के अंदर पहुँच जाए। लेकिन ये वक़्त का घोड़ा शुत्रे बेमुहार की तरह दौड़ता चला जा रहा है और वो हमारे हिस्से में अब सिर्फ़ यादें रह जाती हैं। मेरी तरह शायद आपका बचपन भी आज़ादी और बेफ़िक्री, खुशी और गमी, फ़राग़त और कुछ हसीन मज़ाक का इम्तज़ाज रहा हो। शिकवे शिकायतें छू कर भी ना गुज़री होंगी। बिल्कुल, हम उस सदी की वो आखिरी पीढ़ी हैं, जिसने अपने बचपन में मिट्टी के बर्तन अपने हाथों से बनाए और जब खेल खत्म हुआ, तो उन्हें अपने हाथों से ही तोड़ डाला। हम शायद वो आखिरी पीढ़ी हैं, जिसने अपने हाथों से कपड़े की गुड़िया या गुड्डे बनाए और उनकी शादियाँ भी करवाई। और हम ही वो आखिरी पीढ़ी हैं, जिसने अपनी दादियों या माँओं से या नानियों से राजाओं की, महाराजाओं की कहानियाँ, यानी को काफ की कहानियाँ बड़े शौक से सुनी, जो अब भी शायद हमारे ज़हनों में नक्श है। और हम ही वो आखिरी पीढ़ी हैं जिसका बचपन स्मार्टफ़ोन की नज़र नहीं हुआ। हम शायद वो आखिरी पीढ़ी हैं जो बचपन में ₹10 ईदी मिलने पे खुशी से झूमते थे और गलती पर माँ-बाप से डरने वाली भी हम शायद आखिरी पीढ़ी हैं। अब तो पता नहीं को माँ-बाप का डर भी नहीं रहा, लिहाज़ भी नहीं रहा। बचपन में हम कभी तो डॉक्टर बनते थे, कभी मरीज़ बनते थे। हमारे छोटे बहन-भाई जिन्हें हमें बीमार साबित करके पेंसिल से खूब टीके लगाते थे और जब वो रोते हुए माँ को बताने जाते थे, तो हमारी डॉक्टरी खत्म हो जाती थी और माँ की पिटाई से बचने के लिए फिर भाग-दौड़ के छुपना पड़ता था। बहन, भाई, दोस्तों से लड़ना, झगड़ना, फ़ौरन सुलह कर लेना मामूल का हिस्सा था। दिल में कोई बुग़्ज़ नहीं था, कोई रंजिश नहीं रहती। कभी स्कूल खोलकर खुद प्रिंसिपल बन जाते थे, शागिर्द होते थे। हमारे दोस्त जिन्हें सबक ना याद हो, उनके बहाने ढूँढ के खूब डंडों से पिटाई करते थे। ज़ाहिर-ओ-बातिन एक ही था ना। ये मसाइल ही नहीं थे हमारे शिया, सुन्नी या हाथ छोड़ के नमाज़ पढ़ना, हाथ बाँध के नमाज़ पढ़ना। वालिदैन से ज़िद करके बातें मनवाते थे। फिर फ़ख्र से सबको बताते थे कि कैसे अम्मी-अब्बू ने बात मान ली। मट्टी का गल्ला, आपने देखा वो खरीद कर पैसे जमा करने का शौक पालते थे। फिर उन गल्लों को तोड़ के उन पैसों को अपने लिए इस्तेमाल में लेके आते थे। दुकान आइसक्रीम खा लेना, हमारे इस बचपन में तो नई-नई कोन आइसक्रीम आई थी एस्किमो की और वो भी खाना एक लग्ज़री थी कि हम आइसक्रीम खाने जा रहे हैं। या तब रुपए की बोतल मिल जाती थी, तो पी लेनी थी और फिर उन पैसों से गली में आलू चने और दही बल्ले और चूरन और पापड़ वाले ये सारी चीज़ें खरीद के खाते थे और कोई बीमार नहीं होता था हम में से, किसी का पेट नहीं खराब होता था। कोई अपना जो है ना वो उसको डर नहीं होता था कि इसमें डायरिया है, तो इसमें हैज़ा है, तो इसमें क्या है। तो हम बचपन में दुनिया जहान के शॉपर्स इकट्ठे करके करियाना स्टोर भी खोलते थे, वो ये भी एक हॉबी होती थी। बजरी को दाल, चना और रेत को मसाला जात बनाकर बेचते थे और जूतों वाली पॉलिश की डिबिया को हमने तराजू बनाया हुआ था और यही हमारा खेल होता था। गाँव में मौजूद तमाम बेरियों से बेर तोड़कर एक मखसूस जगह पे खाना तो आपको याद होगा ना, क्योंकि उस खाने का मज़ा ही अलग होता था। चोरी का फल तो मीठा होता ही है, ये तुम्हारे सियासतदान भी आपको बताएँगे, हमने क्या बताना। तो उस दौर में पतंगबाज़ी पे कोई पाबंदी नहीं थी, इसलिए रुपए की पतंग लेकर ही शौक पूरा कर लेते थे। हाँ, बसंत पर डेक पर पूरा दिन एक ही गाना सुनते थे, वो फ़रिया परवेज़ का आया था ना, दिल हुआ बो काटा और बड़ा इंसान एन्जॉय करता था। और बल्कि अक्सर हम में से तो गुड़ियाँ लूट कर उड़ाते थे। हर एक के पास तो ₹1 भी नहीं होता था खरीदने के लिए। और हमारे दौर की शरारतें ज़रा पाकीज़ा और मासूम हुआ करती थी। लोगों के घरों की घंटियाँ बजा के दौड़ जाना। अब आप देखें,
وہ ٹھیک ہے، وہ سردی میں باہر نکلتا، انہوں نے برا بھلا کہنا، لیکن ہوتا تھا۔ اسکول کا کام مکمل نہ ہونے کی صورت میں اپنے ٹیچروں کو کہنا کہ جو کاپی گھر رہ گئی ہے یا ہاسٹل میں رہ گئی ہے، بہانہ کر لیا کرتے تھے۔ وہ ٹیچر کے موڈ پہ تھا کہ اگر اس کا موڈ اچھا ہے، گھر سے ناشتہ کر کے آیا تو بچ گئے، اور اگر ٹیچر کو گھر میں ناشتہ نہیں ملا تو وہیں پہ کوٹ پڑ گئی۔ اور کسی بچے کو کوئی پرابلم نہیں تھی کوٹ پڑھنے کی، نہ اس کے ماں باپ کو پرابلم تھی، کوئی نہیں آگے کہتا تھا میرا بچہ بڑا سینسٹیو ہے، تم نے اس کو ڈانٹا کیوں، ہاتھ کیوں لگایا۔ بہرحال ٹیچر کے آگے اگر موڈ خراب ہوتا تھا تو مرغا بھی بنتے تھے، کمر پہ تھپڑ تھپڑ بھی پڑ جاتے تھے، اور یہ عمل کلاس میں ہر اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہوتا تھا، کوئی بچتا نہیں تھا۔ ٹیچر تمام بچوں کو اپنی اولاد کی طرح سمجھتا تھا، اور ہر ٹیچر ان کی ہر پریشانی کا مداوع کرتا تھا۔ ہم اپنی کتابوں اور کاپیز پر خوبصورت کور چڑھاتے تھے، یہ بھی ایک دور ہوتا تھا۔ آپ سوچیں کاپیوں کے اوپر کور چڑھانا، یہ ایک ایکٹیویٹی ہوتی تھی، اور ایک خاص قسم کا مقابلہ ہوتا تھا، اس کے پیپرز ہوتے تھے، ورنہ جو رہ جاتا تھا ہم جیسا وہ پہ براؤن پیپر سے ہی کر لیتا تھا۔ بچپن میں شہر میں کوئی میلہ لگتا، وہاں موت کا کنواں تو لازمی دیکھنا ہوتا تھا، بڑے ایکسائٹنگ قسم کی چیز تھی، جو موٹر سائیکل سوار کو بے فکری سے آپ موٹر سائیکل چلاتا دیکھ کے اشش کر اٹھتے تھے کہ یار یہ دنیا کا کتنا بڑا چیمپئن ہے۔ چاند ہمارے لیے پراسرار تھا۔ بچپن میں یہ بات ہمارے ذہن میں تھی کہ چاند پر ایک بڑھیا دن رات چرخا کاٹتی، ہم چاند کو دیکھتے تھے، شاید وہ بڑھیا نظر آ جائے۔ ایک کمبخت کبھی نظر نہیں آئی، ہمیشہ اس میں ناکام رہے۔ گرمیوں کا چھٹیوں کا بڑے بے صبری سے انتظار ہوتا تھا۔ یہ پیرنٹس ڈے، ٹیچرز ڈے یا اس طرح کے اور ڈے ہوتے ہی نہیں تھے، بلکہ والدین کے ٹیچرز کا احترام دلوں میں بستا تھا۔ اسے کسی اسپیسیفک ڈے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ محبتیں کسی اسپیسیفک ڈے کی محتاج نہیں ہوتی، یہ تو دلوں میں بستی ہیں۔ بچپن میں اینک والے جن کا پورا ہفتہ انتظار ہوتا تھا، یہ ہمارے ہم سے بہت چھوٹے والے لوگ جو ہے ان کی بات کر رہا ہوں۔ ہمارے زمانے میں تو یہ اینک والا جن جو تھا وہ نہیں تھا۔ بارش برستی تھی، سارے دوست انجوائے کرتے تھے، اس میں کھیلتے تھے، نہانے کے لیے جمع ہو جاتے تھے، کوئی بیمار نہیں ہوتا تھا، کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی تھی۔ یہ گرمی کی وہاں بس یہ تھا کہ سردی کی بارش میں اوائڈ کرتے تھے، گرمی کی تو ہر بارش میں باہر ہوتے تھے۔ مطالعے کا شوق بچپن سے تھا، یعنی پاکٹ منی سے اس وقت بھی عمر ویار، ٹارزن اور یہ کہانیاں، عمران سیریز وغیرہ ساری خرید کر پاگل ہو جاتے۔ تو جو لڑکیاں تھیں وہ اس وقت ملزن بون کی بکس خریدتی تھی یا اس طرح کی، اور خوابوں میں ہم خود کو اپنا بڑا محب وطن ثابت کرتے تھے رات کو۔ بالکل بادشاہ کا وزیر کون، جی حضور کی پرچیاں کھیلنا، کاغذ کے جہاز اڑانا اور کشتیاں پانی میں چھوڑنا، یہ بھی بچپن کی یادوں کا حصہ تھا۔ آج کا بچہ سائیکل پہ کم بیٹھتا ہے، ہمارے وقت میں یہ ایک عوامی سواری تھی۔ دوسرے اکثر بیٹھ کر کیرم بورڈ یا لوڈو کھیل لیتے تھے۔ تو یہ اس طرح کے اور انڈور گیمز ہو گئی، چیس ہو گئی، اسکریبل ہو گئی۔ تو بچپن میں پہلے تو رمضان کا انتظار رہتا تھا، جیسے ہی رمضان آتا تھا تو پہلے روزے کے بعد پھر عید کا انتظار شروع ہو جاتا تھا۔ رمضان میں سحری اور افطاری کرنے انسان سب سے بچہ سب سے آگے ہوتا ہے کہ میرا روزہ ہے، اور سب کو بتا رہا ہوتا ہے۔ اور ہاں یعنی کو چھوٹے ہوتے تھے وہ چڑی روزہ بھی رکھتے تھے، یعنی آدھا روزہ بھی رکھتے تھے، ایک دن میں 2 روزے بھی رکھ لیتے، اور بہرحال وہی تاکہ اس لیے کہ ہمیں روزے دار سمجھا جائے، یعنی کوئی ایکسکیوز نہ ہو کہ میں نے روزہ نہیں رکھا۔ اس دور میں عید کارڈ کے بغیر عید ادھوری تھی۔ عید کارڈ ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی تھی، تو عید کارڈ کا انتخاب اور خریداری کا مشکل مرحلہ طے کرنے والے سب دوستوں کو مزاحیہ اشعار اور دعائیں لکھ کر بھیجنا ہوتا تھا، بدلے میں مانگ کر ان سے عید کارڈ وصول کرنا پڑتا تھا۔ عید پر جو جوڑا ملتا تھا، عید سے پہلے بار بار وہ دیکھیں چاند رات پر عید کے نام پہ چاند کو تلاش کرنا شام سے ہی شروع ہو جاتا تھا۔ سستے کپڑے پہن کر کبھی دکھ نہیں ہوتا تھا، تو کوئی ایسی پرابلم نہیں تھی اس وقت۔ ہمارے پاس کھیلنے کے لیے وقت تھا، لیکن آج کا بچپن وقت کی کمی سے دوچار ہے۔ تب زندگی ذرا سادہ تھی، اور وہ بے چینی اور وہ بے فکری اب میسر نہیں ہے۔ زندگی کی بھاگ دوڑ، افراتفری، غم روزگار سے پر ہے۔ اب تو خونی رشتوں میں بھی شاید وہ خلوص و محبت نہیں، خود کو اپنی بجائے دوسروں کی نظروں سے دیکھنا پڑتا ہے۔ تو اب لبوں پہ کاش رہ گیا کہ بچپن جینے کو دوبارہ مل جائے۔ تو بچپن میں ہم زمانہ حال کو ہی انجوائے کرتے تھے، کبھی یہ نہیں سوچا کہ مستقبل میں کیا بنے گا۔ بے وجہ کی سوچ، پریشانی، ان تفرقات سے ہم آزاد تھے۔ پلے دھیلا نہیں ہوتا تھا تو کوئی غم نہیں ہوتا تھا، ہر طرح کے دکھاوے اور خود نمائی سے انسان پاک تھا، اور ہمارا زمانہ خوش بختی کا زمانہ تھا، جس کا آج کے مٹیریلسٹک دور سے تو مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہر دور کا اپنی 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 خوبصورتی ہوتی ہے، لیکن شاید ہمارے دور کی خوبصورتی جو تھی بچپن کی، وہ اس کی سادگی میں تھی، اس کی سمپلسٹی میں تھی۔
اور وہ یہ تھا کہ جوتا آپ کا نیچے سے اس میں سوراخ ہو یا وہ نیا جوتا ہو، وہ نا پالش چاہیے تھا۔ تو یہ زندگی تھی کہ آپ جیسے بھی ہیں آپ پالشڈ ہو، لیکن اب پتہ نہیں کہاں گئی وہ چیزیں، کہاں گئی تعلیم کا شوق، جستجو، کہاں گئی تعلیم یافتہ لوگوں کی قدر۔ ہمارے اب تو معاشرے میں آپ دیکھیں فٹ پاتھ پہ کتاب بکتی ہے اور شو کیس میں جوتا بکتا ہے، تو اس سے پتہ چلتا ہے قوم کو جوتے پڑھنے ہیں کہ قوم کو علم ملتا ہے۔ سوچیے گا اس کو۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔